من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے درود و سلام امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی ذات اقدس پر سامعین محترم اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے جس میں ہر انسان کے لیے جس کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبہ سے ہو اور اس انسان کو جو بھی ضروریات پیش آئیں اسے جن حالات کا سامنا کرنا پڑے اس حوالے سے اسلام کے اندر اس کے لیے مکمل تعلیمات موجود ہیں ایک جج ہے تو اس کو فیصلہ کس طرح کرنا چاہیے اس کے متعلق بھی اسلام ہمیں تعلیمات دیتا ہے اور اگر کوئی گواہی دینے والا ہے تو اس کو کن کن باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے گواہی دینی چاہیے اس حوالے سے بھی اسلام میں تعلیمات موجود ہیں جو آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے سورۃ النساء کی آیت نمبر 135 ہے جس میں اللہ رب العزت مومنوں کو ارشاد فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ اے ایمان والو عدل کو
اور سچی گواہی دینے کو اور وہ صرف اللہ کے لیے ہو اس کو قائم کرو. وہ سچی گواہی تمہارے اپنے اگر خلاف ہے تب بھی دو، اگر تمہارے والدین کے خلاف ہے گواہی دینا پڑتی ہے تب بھی دو. اگر گواہی دینا تمہارے کسی قریبی رشتہ دار کے خلاف بنتی ہے اس صورت میں بھی گواہی دو. وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ أَوِ الْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ إِن يَكُنْ غَنِيًّا أَوْ فَقِيرًا، اگر کوئی بندہ غنی ہے، امیر ہے، مالدار ہے، عہدے والا ہے، اس کے خلاف بھی اگر گواہی دینا پڑ جاتا ہے تو پھر اس کے خلاف بھی گواہی دی جائے. او فقیرن، یا جس کے خلاف آپ نے گواہی دینی ہے وہ محتاج ہے، تنگ دست ہے، اس کی فقیری کا خیال کرتے ہوئے ایسا نہیں کرنا کہ آپ اس کے خلاف گواہی نہ دیں. فاللہ اولا بہما، کسی غنی کے کسی مالدار کی تو نگری کو نہیں دیکھنا، کسی تنگ دست کی فقیری کو نہیں دیکھنا. اگر تمہاری نظر میں کچھ خیال ہو تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین کا خیال ہو. ہر امیر اور غریب سے بڑھ کر کسی کا خیال رکھا جائے، کسی کو تسلیم کیا جائے، کسی کی بات پر عمل کیا جائے تو وہ اللہ رب العزت ہے. فلا تتبعوا الہوى ان تعدلوا، اپنی خواہش میں آ کر یا کسی امیر کی امیری کو دیکھ کر یا کسی غریب کی غریبی کا لحاظ رکھتے ہوئے یا والدین یا قریبی رشتہ دار ان کا لحاظ رکھتے ہوئے یا اپنی جان کو بچواتے ہوئے یہ تمام باتیں ذہن میں لا کر کہیں ایسا نہ ہو کہ تم عدل نہ کرو. یہ سب چیزیں جاتی ہیں تو جائیں، عدل جو ہے وہ تمہارے ہاتھ سے نہ جائے، عدل کو اپناؤ. وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، اگر تم ٹیڑے ہو گئے یا اعراض کر لیا، جان بوجھ کر غلط گواہی دی، غلط فیصلہ کیا، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں یا تم اعراض کر چکے ہو، تمہیں پتا تھا کہ فلاں بندہ مجرم ہے، تم عینی شاہد ہو، گواہ موجود ہو، تم اگر تم گواہی دو گے تو اس کا جرم ثابت ہو جائے گا، لیکن اس کے باوجود بھی تم گواہی نہیں دیتے تو فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، پھر جو تمہارا یہ عمل ہے اللہ رب العزت اس کو دیکھ رہے ہیں، اللہ اس کی سزا تمہیں ضرور دیں گے. اکثر آیات میں ان کے آخر میں یہ بات آتی ہے واللہ بما تعملون بصیر واللہ علیم بذات الصدور، اور اس سے ملتی جلتی کئی اور بھی آیات آتی ہیں. فان اللہ کان بما تعملون خبیرا، یہاں پر اللہ رب العزت فرماتے ہیں تم جو بھی کام کر رہے ہو میں اس سے باخبر ہوں، اگر تم سچی گواہی دے رہے ہو تو مجھے پتا ہے، اس صورت میں قیامت کے دن میں تمہیں اس کا اچھا صلہ دوں گا، اگر تم جھوٹی گواہی دے رہے ہو تو میں اس کے بارے میں بھی جانتا ہوں، قیامت کے دن میں پھر تمہیں اس حوالے سے سزا بھی دوں گا. اس آیت میں ذرا ہم غور کریں کہ کن کن باتوں کا ہمیں خیال رکھنے کا حکم دیا گیا. جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے
اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہم عدل کریں، انصاف کریں، اور دوسرے نمبر پر ہم اگر گواہی دیں تو ہمیشہ سچی گواہی دیں. تیسرے نمبر پہ جو بات اس آیت میں ذکر ہوئی ہے، گواہی دیتے وقت اگر ہمارا اپنا نقصان ہے یا ہمارے والدین کا نقصان ہے یا کسی ہمارے قریبی رشتہ دار کا نقصان ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ ان کا خیال کرتے ہوئے گواہی نہ دیں، یہ کام نہیں کرنا. گواہی دیں، فیصلہ کریں. اگر وہ فیصلہ آپ کے اپنے ہی خلاف کیوں نہیں جاتا؟ صورتحال دیکھی ہے، صورتحال دیکھ کر فیصلہ آپ کے اوپر ہی کیوں نہیں پڑ جاتا، یا آپ کے کسی والدین پر ہی نہ پڑ جاتا ہے، یا پھر کسی قریبی رشتہ دار پر پڑ جاتا ہے تو آپ کہیں کہ یہ میرا رشتہ دار ہے، یہ میرا والد ہے یا والدہ ہے، یا یہ اس کی چٹی مجھ پہ آ رہی ہے. لہذا کوئی فیصلے کا، کوئی گواہی کا ایسا موڑ موڑا جائے کہ ہم میری جان چھٹ جائے، یہ کام نہ کرو. اگر اللہ کی رضا چاہتے ہیں، اس کی خوشنودی چاہتے ہیں، تو پھر عدل کرنا ہے اور گواہی بھی سچی دینی ہے، اگرچہ وہ گواہی ہمارے خلاف ہی کیوں نہ ہو. اِن یکن غنیاً او فقیراً، چوتھی بات اس آیت میں یہ ہے کہ ایک شخص کسی مالدار کی امیری کو دیکھ کر، کسی عہدے دار کے عہدے کو دیکھ کر، کسی وزیر کی وزارت کو دیکھ کر، کسی امیر کی عمارت کو دیکھ کر اس کے خلاف گواہی نہیں دیتا، اور کسی فقیر کی تنگ دستی کا خیال رکھتے ہوئے، کسی محتاج کی ضرورت کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ جناب اس کو بڑی ضرورت ہے لہذا اس کے خلاف فیصلہ نہیں جانا چاہیے، یہ چیزیں اگر کوئی ذہن میں رکھ کر فیصلہ دیتا ہے تو وہ گناہ کر رہے ہیں. اس کو چاہیے تو یہ تھا کہ پوری دنیا سے بڑھ کے اگر کسی کا حق ہے تو اللہ رب العزت کا حق ہے. اللہ نے جو انصاف کرنے کا حکم دیا ہے، اللہ نے جو عدل کرنے کا حکم دیا ہے، اس کو اپنایا جائے اور اسی کے مطابق فیصلے کیے جائیں. اور اللہ فرماتے ہیں وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمِنَ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، تمہیں کسی قوم کے ساتھ دشمنی بھی اس بات پہ آمادہ نہ کرے کہ تم عدل کے خلاف فیصلے کرو. ایک قوم ہے جس کی تمہارے ساتھ کوئی دشمنی چل رہی ہے، اب اس دشمنی کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر وہ حق پر بھی ہیں، تم پھر بھی ان کے خلاف فیصلہ کرو، یہ کام نہ کرو. اعدلوا ہوا اقرب للتقوی، عدل کرو، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے، یہ انسان کو متقی بنا دیتا ہے. جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، اللہ کا خوف ہوتا ہے، وہ بندہ عدل کرتا ہے. فرمائے وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا، حق کو سمجھتے ہوئے، جانچتے ہوئے بھی عدل نہ کیا جائے یا گواہی نہ دی جائے، تو پھر اللہ تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے، تمہیں سزا دے گا. عدل کن کن مراحل پہ کیا جائے؟ ہمارے پاس جو ذمہ داری ہے، ہمارے پاس جو عہدہ ہے، ہمارے ذمہ جو ڈیوٹی ہے، ہمیں اس کو اچھے انداز سے اپنانا چاہیے. ایک شخص ایک جگہ پر ایک کام کرنے کے، اور اس کا ٹائم خاص ہوتا ہے کہ اس نے 8 گھنٹے ڈیوٹی کرنی ہے، اور 8 گھنٹے وہ یہ کام کرے گا. اگر وہ اپنے اس وقت میں جو اس کا طے کیا گیا ہے، اس کام کے علاوہ کوئی اور کام کرتا ہے، تو پھر وہ عدل نہیں کر رہا، وہ انصاف نہیں کر رہا. ایک بندے کے ذمے ہے
کہ وہ آفس میں بیٹھ کر ایک کام کرے اور اس کی ڈیوٹی ہے، یا ایک سکول ٹیچر ہے، یا کوئی پروفیسر ہے، یا لیکچرار ہے، اس کے ذمے ہے کہ وہ اپنے لیکچر کے ٹائم پر کلاس میں حاضر ہو اور ایک گھنٹہ اس نے لیکچر دینے۔ اگر وہ لیکچر نہیں دے رہا تو وہ پھر عدل نہیں کر رہا، وہ اپنے اوپر زیادتی کر رہا ہے۔ جو کرپشن ہوتی ہے وہ ہم اس کی ابتدا خود کرتے ہیں۔ ہمارے ذمے ایک کام ہے، اگر ہم اس کو نہیں نبھا رہے تو پھر ہم کرپشن کر رہے ہیں۔ صرف یہ نہیں کہ مال کھا جانا اور پیسے ہڑپ لینا اور رشوت لے لینا جو معروف ہے، ہم اس کو کرپشن سمجھتے ہیں۔ ہمارے ذمے ایک کام لگا دیا گیا، ایک عہدے کے تحت ہم ایک کام کر رہے ہیں۔ اب اگر کوئی ایک مثال کے طور پر ایک بندے کی 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، اس نے 8 گھنٹے میں فلاں فلاں کام کرنا ہے، اب وہ کہے اچھا چلو تھوڑا سا وقت فارغ ہے، میں ذرا قرآن پاک کی تلاوت کر لوں، کیا ڈیوٹی بھگتے ہوئے جب آپ نے ڈیوٹی لی تھی کیا اس میں لکھا ہوا تھا کہ 8 گھنٹوں میں سے آدھا گھنٹہ آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں گے؟ اکثر عہدے دار اپنے آپ کو نیک بناتے ہوئے اور سمجھتے ہوئے ڈیوٹی کے وقت میں ان کو یاد آتا ہے کہ ہم تسبیح بھی پڑھ لیں اور ہم جناب احادیث کا مطالعہ بھی کر لیں اور ہم یہ کام بھی کر لیں۔ یہ جو کام ہوتے ہیں یہ بعد میں، جو آپ کے 8 گھنٹے کے بعد جو کام ہے اس وقت کریں، اس وقت ٹائم مختص کریں قرآن پاک کی تلاوت کا، اس وقت احادیث کو پڑھیں۔ جو آپ نے کسی کو ایک وقت دے دیا اور اس سے آپ پیسے بھی وصول کر رہے ہیں، ہم اتنے گھنٹے آپ کے پاس کام کریں گے، آپ ہمیں اتنی تنخواہ دیں گے، تو لہذا آپ کو چاہیے کہ اس وقت میں انہی کے ماتحت رہیں اور ان کا کام کرتے رہیں۔ اگر آپ ایسے کر رہے ہیں تو اس صورت میں آپ عادل ہیں، آپ انصاف کر رہے ہیں اپنے ساتھ بھی اور جو آپ کے ماتحت ہیں جن کو آپ نے آگے کام پر لگانا ہے اور ان کو ڈیوٹیاں تقسیم کرنی ہیں ان کے ساتھ بھی، یا آپ نے لیکچر دینا ہے اور آگے جو آپ کے سامعین ہیں سننے والے ہیں ان کے ساتھ بھی آپ انصاف کر رہے ہیں، ان کو وقت دے رہے ہیں۔ ہم اپنے آپ سے شروع کریں کہ ہم کن کن مراحل پر عدل کر رہے ہیں اور کن کن مراحل کو ہم ترک کرتے جا رہے ہیں اپنی ضرورتوں کے پیش نظر۔ جی یہ ہماری ضرورت ہے لہذا اس میں ہمیں نقصان ہوتا ہے، یہ کام نہیں کر رہا۔ اوروں کا ہم نہیں دیکھتے کہ ہم تو یہ کام نہیں کر رہے تو ہم اوروں کا کیا نقصان ہونے والا ہے، اس کی طرف ہماری کوئی توجہ نہیں، ہمیں صرف اپنی ذات کی پڑی ہے، ہماری جان بچ جائے باقی ساری جہاں بھاڑ میں جائے، یہ چیز نہیں۔ اپنے اندر خیر خواہی کا جذبہ پیدا کریں۔ آپ کی وجہ سے کئی لوگ متاثر ہوں، آپ کی بات کو سنیں، اس کو سمجھیں اور آپ سے اچھا تاثر لیں، اپنے آپ کو عادل بنائیں، گھر کے اندر بھی باہر بھی، ماں باپ کے ساتھ بھی انصاف کریں، ان کو وقت دیں، ان کے ساتھ بہترین سلوک کریں، اسی طرح بیوی بچے اور بہن بھائی اور رشتہ دار تمام کے ساتھ بہترین انداز سے پیش آئے۔ اللہ رب العزت اپنی پاک کلام میں ارشاد فرماتے ہیں، وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ، انصاف کیجئے، اللہ رب العزت انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتے ہیں۔ یہ آیت سورہ حجرات کی ہے، اس میں اللہ سبحانہ وتعالی دو جماعتوں کا تذکرہ کرتے ہیں جن کی آپس میں لڑائی ہو چکی ہو، اور اللہ اس میں فرماتے ہیں ان دو جماعتوں میں جو حق پر ہے اس کا ساتھ بھی دیا جائے، جو نہ حق ہے اس کے خلاف کھڑا ہوا جائے، اور جو ان کے درمیان انصاف کروانے والا ہے، فیصلہ کرنے والا ہے، اس کو حکم بھی دیا کہ تم نے انصاف کرنا ہے، اور اللہ رب العزت انصاف کرنے والوں کو ہی پسند فرماتے ہیں۔ اور سورہ نساء میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں، وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، جب تم لوگوں میں فیصلہ کرو تو پھر عدل کے ساتھ فیصلہ کرو، انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو، کسی پر زیادتی نہ ہو۔ انسان اس کو ہر صورت میں کوشش کرنی چاہیے کہ اگر اس کے پاس کوئی مسئلہ پیش کر دیا گیا ہے اس کو اس میں فیصلہ انصاف کے ساتھ کرنا چاہیے۔ عدل کے اعتبار سے
احادیث سے اور ادلہ قرآنی سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ فیصلہ کرتے وقت دونوں فریقوں کی بات سننا یہ لازمی ہے. دونوں فریقوں کی بات سننے کے بعد پھر فیصلہ کیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی طرز عمل تھا. اور اللہ رب العزت ہمارے سامنے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ تذکرہ کر کے یہی بتانا چاہتے ہیں کہ جب بھی تم انصاف کرو تو دو فریقوں کی بات سن کے پھر انصاف کرو. رب کائنات نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو فیصلہ کرنے کا طریقہ سکھانے کے لیے بعض مفسرین لکھتے ہیں دو فرشتے بھیجے یا دو انہی کی رعایا میں سے کوئی آدمی ہے آئے اور آ کر کہنے لگے. ایک کہنے لگا یہ میرا بھائی ہے, اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں, میرے پاس ایک دمبی ہے. فقال اکفلنیھا وعزنی فی الخطاب, یہ کہتا ہے جو تیرے پاس ایک دمبی ہے اس کی کفالت بھی میرے ذمے کر دے, وہ ایک دمبی بھی مجھے دے دے. یہ مجھ سے جو میرے پاس ایک دمبی ہے اس کو ہی لینا چاہتا ہے اور مجھ سے بڑا ہے, بڑا ڈاڈا ہے, زور و زبر سے لے سکتا ہے اور یہ لے لے گا, لہذا میں آپ کے پاس آیا ہوں. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک فریق کی بات سنی, کہا لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه وان كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض, اس نے تجھ سے تیری ایک دمبی مانگ کر تجھ پر ظلم کیا ہے, اور جو شریک ہوتے ہیں پارٹنرشپ پر جو کام کرتے ہیں وہ ایک دوسرے پر زیادتی کر جاتے ہیں. داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دوسرے فریق والے کو, دوسرے گروہ کے بندے کو ظالم بھی کہہ دیا, اس کو زیادتی کرنے والا بھی کہہ دیا. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَقَلِيلٌ مَا هُمْ, لیکن وہ لوگ بہت کم ہوتے ہیں جن کو اللہ پر ایمان ہوتا ہے اور وہ نیک عمل کرتے ہیں. اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ کے ساتھ ایمان اور اللہ کے ساتھ تعلق جو ان کا ہوتا ہے اس بنا پر وہ ہمیشہ عدل کرتے رہتے ہیں, انصاف کرتے رہتے ہیں, کسی پر ظلم و زیادتی نہیں کرتے, اور ایسے لوگ بہت ہی کم ہوتے ہیں جو کسی پر ظلم زیادتی نہ کریں. جب داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہہ دی, فیصلہ سنا دیا کہ وہ ظالم ہے, اس نے تجھ پر ظلم کیا, وہ دونوں چلے گئے. جیسے وہ گئے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے سوچا وَظَنَّ دَاوُودُ أَنَّمَا فَتَنَّا فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ, اب سوچا میں نے تو ایک بندے کی بات سن کر فیصلہ کر دیا ہے, یہ تو میرا کام ٹھیک نہیں تھا, مجھے تو بات سننی چاہیے تھی دونوں گروہوں کی, دونوں آدمیوں کی, اس کے بعد جا کر میں فیصلہ کرتا. اب پشیمان ہوئے, فاستغفر رب, اپنے رب سے بخشش طلب کی, وخر راکعا واناب, اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں گر گئے اور اللہ کی طرف رجوع کر لیا, اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, میں انصاف کے ساتھ فیصلہ نہیں کر سکا, ایک گروہ کی بات سن کر میں نے فیصلہ دے دیا. اللہ فرماتے ہیں فغفرنا له ذلك وان له عندنا لحسن مآب, ہم نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو بخش بھی دیا اور ہمارے ہاں اس داؤد کا بہت ہی اچھا مقام ہے, بہت ہی اچھی جگہ ہے جو ہم نے اس کے لیے مقرر کی ہوئی ہے, وہ ہماری نظروں میں بڑا ہی عزت والا ہے. اللہ رب العزت اس واقعے کا ذکر کر کے ہمیں یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ جب بھی کوئی فیصلہ کرے تو وہ دونوں گروہوں کی بات سنے, اس کے بعد اس کو فیصلہ کرنا چاہیے. ایک گروہ کی بات سن کر فیصلہ کر دینا یہ ٹھیک نہیں. اب دوسرا جو شخص تھا اس کا کیا موقف تھا,
اس کے حوالے سے مفسرین لکھتے ہیں کہ وہ 99 دمبیاں والا وہ سارا دن اپنی بکریاں لے کر چراتا تھا اور دوسرے بھائی کے پاس صرف ایک دمبی تھی. اس نے کہا تو ایک دمبی لے کر سارے علاقے میں چکر لگاتا رہتا ہے, پھرتا رہتا ہے, ایسا کر تیری دمبی میں چرا لوں گا, تو نے کوئی اور کام کرنا کر لے, ضروری ایک دمبی لے کر تو نے پورے علاقے میں پھر کے اپنا ٹائم ضائع کرنا, میں تیرا خیر خواہ ہوں, اپنی دمبی دے دے میں اس کو چراتا رہوں گا. اس نے کہا لگتا ہے یہ جو اس کے پاس 99 ہیں اب میرے پاس جو ایک رہتی ہے اس کو بھی نہیں چھوڑتا, اس پہ بھی قبضہ کرتا ہے. اس نے آ کے داؤد علیہ السلام کو بتایا, انہوں نے اسی کی بات سن کے فیصلہ کر دیا. اللہ رب العزت کی طرف سے بعد میں ان کے ذہن میں آیا جناب میں نے فیصلہ ٹھیک نہیں کیا, ایک روح کی بات سنی ہے, پھر اللہ سے بخشش طلب کی. اس واقعے کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ تو مسئلے کی بات تھی جو میں نے آپ کو سمجھا دی کہ جب بھی فیصلہ کیا جائے دو گروہوں کی بات سنی جائے, ہم میں سے ہر ایک پر کبھی بھی کوئی معاملہ کوئی موقع آ سکتا ہے کہ ہمیں کسی موقع پر فیصلہ کرنا چاہیے, تو پھر ہم یہ نہ کریں کہ ہاں بھی ایک میرا بھائی آیا میں نے اس کی سنی, بس تو بندہ ٹھیک ہے وہ ویسے فلاں ہے ڈمکان ہے اس کا کوئی میں نے نہیں سنی وہ بندہ ہی غلط ہے, یہ نہیں کہ ایک کی سن کے آپ نے فیصلہ کر دیا. دو بھائیوں کے درمیان جھگڑا ہے دونوں کو بلائیں, اس کی بھی سنیں اس کی بھی سنیں, پھر جو درمیان والی بات ہے جو آپ نچوڑ نکالیں گے اس کے حساب سے فیصلہ کریں. اور پھر جو میں نے آیت پڑھ کے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں, پھر یہ نہیں کہ اس بھائی کے ساتھ میرا پیار دیتا ہے وہ میرے ساتھ ذرا اچھا سلوک کرتا ہے لہذا میں اس کے حق میں فیصلہ دوں, یا یہ میرا بھائی امیر ہے اور مجھے ہو سکتا ہے کہ آئندہ وقت میں مجھے کوئی مال بھی دے دے, یا یہ کوئی وزارت والا ہے عہدے والا ہے ہو سکتا ہے مجھے یا میری اولاد میں سے کسی کو کوئی عہدہ بھی فراہم کر دے لہذا میں اس کے حق میں فیصلہ کر دوں, یا یہ بات ذہن میں آ جائے کہ یہ میرا بھائی محتاج ہے فقیر ہے اس کو مال کی زیادہ ضرورت ہے لہذا وہ جو دوسرا ہے وہ امیر ہے اس کو اتنی ضرورت نہیں میں اس کے حق میں فیصلہ کر دوں, یہ باتیں دیکھ کر کوئی بندہ سیدھی لائن سے نہ ہٹے, ہمیشہ سیدھے رستے پر چلیں. اور اگر کسی کے خلاف گواہی بنتی ہے کسی کے خلاف فیصلہ بنتا ہے تو بن جائے, عدل کو اپناتے ہوئے انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے. اس آیت اس واقعے کے حوالے سے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کے حوالے سے اہل کتاب وہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگاتے ہیں, وہ یہ کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی فوج کے کسی آدمی کی بیوی پسند آ گئی اور کہا کہ میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں لہذا اس فوجی کو بھیجو سرحد پر, یہ وہاں جا کے لڑے وہیں شہید ہوگا, اس کی بیوی سے میں نکاح کر لوں گا. اب داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس دو آدمی آئے فیصلہ لے کر, جب وہ فیصلہ سنا کر اپنے ان کو فیصلہ کر دیا, پھر انہوں نے سوچا کہ میں نے تو غلط فیصلہ میں نے جو ان کو فیصلہ دیا ہے اصل ان کا فیصلہ نہیں تھا, فیصلہ تو میرے حوالے سے تھا, میرے پاس پہلے بھی بیویاں موجود ہیں, میں ایک فوجی کی بیوی کو دوبارہ اپنے نکاح میں کرنا چاہتا ہوں, میں یہ صحیح نہیں کر رہا, لہذا انہوں نے اپنے رب سے بخشش طلب کی. یہ الزام جو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر اہل کتاب لگاتے ہیں, اب بھلا غور کیا جائے کیا کبھی کوئی نبی اس کے ذہن میں یار یہ شبہ بھی آ سکتا ہے کہ وہ کسی کی بیوی پر نگاہ رکھے. ہم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے پڑھیں واقعے پڑھیں, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا جائے تو اس عورت نے دعوت بھی دے دی, ہائی تلک آؤ یوسف میرے پاس آؤ میں تمہیں دعوت دیتی ہوں گناہ کی, تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے پناہ طلب کی, اللہ رب العزت نے ان کو بری کیا, ان کو اس عورت کے فتنے سے بچایا. ایک نبی کے بارے میں کیا یہ تصور کیا جا سکتا ہے جو آج اہل کتاب داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر الزام لگاتے ہوئے کرتے ہیں؟ بالکل نہیں. جو اصل حقیقت تھی واقعے کی وہ یہ تھی جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کر دی ہے, یہ اسی لیے بتائی ہے تاکہ آپ کے ذہن میں یہ بھی بات موجود ہو, اگر کوئی آپ کے سامنے نبی کی توہین کرنے والا ایسی کوئی بات لے تو آپ اس کو جواب بھی دے سکے. اللہ رب العزت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو فیصلے کا انداز سمجھا رہے تھے کہ فیصلہ کرنا کس طرح ہے. اب وہ فیصلہ کا انداز سمجھانے کے لیے اللہ نے آسمان سے فرشتے بھیجے یا دو آدمی بھیجے, کس صورت میں اللہ نے کیا وہ اللہ رب العزت نے داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کو فیصلہ کرنے کا انداز سمجھایا. لہذا جو بھی انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی توہین میں کوئی ایسی باتیں کستا ہے تو ہمیں اس کے لیے تیار ہونا چاہیے اور اپنے پاس علم ہونا چاہیے کہ ہم اس کو جواب دے سکیں, انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کا دفاع کر سکیں. آج کے خطبے کا جو نچوڑ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اگر ہمیں گواہی دینی پڑتی ہے تو ہمیشہ سچی گواہی دیں, اگر ہمیں عدل کرنا پڑتا ہے تو
تو ہمیشہ عدل کریں، اور یہ نہ ہو کہ کسی کا لحاظ رکھتے ہوئے ہم ناانصافی کر جائیں. اگر ہم ایسا کریں گے تو پھر اپنے اوپر ظلم کرنے والے ہیں، اللہ رب العزت قیامت کے دن پھر ہمیں سزا بھی دے گا. اور جو قاضی ہیں، جج ہیں، ان کو تو بڑے محتاط ہو کر فیصلے کرنے چاہیے کہ وہ ان کے غلط فیصلے کی وجہ سے کسی کو حق نہ دینا ہو اسے حق مل جائے، اور جس کو حق ملنا ہو اس سے چھن جائے، ایسا ہو سکتا ہے. لہذا سوچ سمجھ کر ہم میں سے کوئی بھی فیصلہ کرے تو انصاف کے ساتھ فیصلہ کرے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب کائنات ہم سب کو عدل کرنے اور ہمیشہ سچی گواہی دینے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُ. گواہی کو نہ چھپاؤ، جو گواہی کو چھپانے والا ہے اس کا دل ہی گنہگار ہے، وہ گنہگار بندہ ہے جو بندہ گواہی کو چھپانے والا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے فرمایا اَلَا أُنَبِّئُكُمْ بِأَكْبَرِ الْكَبَائِرِ، کہ میں تمہیں کبیرہ گناہوں کے متعلق نہ بتاؤں. صحابہ اکرام کہنے لگے اللہ کے رسول کیوں نہیں، آپ بتائیں کہ کون سے گناہ کبیرہ ہیں. آپ نے فرمایا الاشراک باللہ وعقوق الوالدین، اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا، والدین کی نافرمانی کرنا، یہ بہت کبیرہ گناہ ہے، بڑا گناہ ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے، آگے ہوئے اور فرمایا الا وقول الزور وشہادت الزور، الا وقول الزور وشہادت الزور، الا وقول الزور وشہادت الزور. او لوگوں، جھوٹی بات سے بچ جاؤ، جھوٹی گواہی دینے سے بچ جاؤ. آپ علیہ السلام یہ لفظ کہتے جا رہے ہیں، کہتے جا رہے ہیں، اور راوی کہتا ہے میں یہ خواہش کر رہا ہوں اللہ کے رسول خاموش ہو جائیں. آپ علیہ السلام اس بات کی اہمیت دلاتے ہوئے اس کلمے کو بار بار دہرا رہے ہیں، لوگوں جھوٹی گواہی دینے سے بچ جاؤ، جھوٹی بات کہنے سے بچ جاؤ. اور آپ نے اس بات کی اہمیت دلاتے ہوئے ایک اہتمام اور بھی کیا، تکیہ لگایا ہوا تھا، ٹیک لگائی ہوئی تھی، سیدھے ہو کر بیٹھ گئے اور اس بات کی اہمیت دلاتے ہوئے فرمایا کہ کبھی بھی جھوٹی گواہی نہ دینا، کبھی بھی جھوٹ نہ بولنا. اگر ہم سچ کو اپنائیں گے اور ہمیشہ سچ بولیں گے، ہماری دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی، آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی. اللہ رب العزت ہم سب کو عدل و انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علی الا البلاغ المبین.